اب ہم آج جمعے کی نماز پڑھنے آیا صوفیہ آئے ہیں. دیکھیں فلزہ ہماری تیار ہے ماشاء اللہ سے. آ جاؤ فلزہ, خطبہ شروع ہو گیا یہاں پہ اور اب تھوڑی دیر میں آئے صوفیہ میں جماعت کھڑی ہونے والی ہے. ہم لوگ مسجد کے اندر جا رہے ہیں نماز کے لیے. وما أفاء الله على رسوله فما أوجبتم عليه من خير ولا ركاب ولكن شعرون سلق له على من يشاء والله على كل شيء قدير. ما أفاء الله على رسوله یہ دیکھیں یہاں پہ وضو خانہ بنا ہوا ہے, یہاں پہ سب وضو کر رہے ہیں. یہ اب ہم مسجد کے اندر داخل ہو گئے. یہ اس کا داخلی دروازہ ہے مسجد کا. ہم مسجد کے اندر داخل ہو گئے. یہ جماعت کے لیے سب لوگ بیٹھے ہوئے.